बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। कभी ताकतवर भी किसी के हुए हैं। 3 बार तो नवाज शरीफ साहब के हुए नहीं, एक बार तो खैर इमरान खान साहब के भी नहीं हुए। और इस बार जो खबर मेरे पास है उसके मुताबिक ताकतवर उन्होंने शहबाज शरीफ साहब की भी फाइलें तैयार करना शुरू कर दी कि बच्चों जरा ध्यान से, तेरे भी सारे कारनामे साढ़े खोल लें, वक्त आने दें, फिर वो तमाम फाइलें भी हम लोग खोलेंगे। जी हाँ, कुछ ऐसे एविडेंस सामने आए हैं। उस मौके पर जब शहबाज शरीफ साहब काबीना के से खिताब करते हुए कहते देख लें, हमारे जो अपोजिशन है वो आज तक हमारा कोई स्कैंडल नहीं पकड़ सकी। सर स्कैंडल तो आपके जाने के बाद पता चलेगा। किस जगह पे जाके आपका स्कैंडल पकड़ेंगे, मुझे बता दें। किस अदालत में लेके जाएंगे, जरा ये भी बता दें। सब कुछ तो सिस्टम आपका क्योंकि यकजान दो कालिब चल रहे हैं। ये तो भी फाइलें खुलेंगी, अभी गोगियां, अभी बट, अभी जट, अभी चौधरी, ये सारे निकलेंगे। थोड़ा वेट तो करें सर जी, थोड़ा वेट तो। आपके आते ही सारे पाकिस्तानी में जो सियासतदान है वो जन्नती हो गए हैं? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अभी तो बड़ी चीजें सामने आनी है, बहुत कुछ है। लेकिन वो उन्होंने बताया कि ताकतवरों ने फाइलें जो है ना वो संभाल के रखनी है। इसके अलावा जी बन्नू वाक़े का खुरा पता चला है जी। उसकी भी कुछ डिटेल्स है। और वो जो है अस्करी ज़राए से कंफर्म हुआ है सारे वाक़े को, उसको मैंने आपको रिपीट करना है, तो आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करनी है। इसके अलावा शेर अफजल मरवत साहब अपने असल काम पे लगे हैं, ये उनके ठिकाने का पता चल गया और वो किधर है। और जब ताकतवरों के साथ देंगे तो वो थोड़ा दबाजेंगी भी सही। हाँ, मगर होते किसी के लिए ये मैं आपको बता दूं, मैंने आपको इसकी एग्जांपल्स बता दी हैं। पहले दिन से अयूब से शुरू हो जाएं आप, ज़ियाउल हक ले लें, ज़ियाउल हक से लेकर सादर भुट्टो अटैच कर दें, आपको हर चीज़, नवाज शरीफ अटैच कर दें, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अटैच कर दें। ये भाईजान ये तो सारी गेम ही ऐसी है। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा आपको तफसील से आगाह करना चाह रहा हूँ बन्नू कैट पे ना। जी हाँ, जो सरकारी ज़राए, सिक्योरिटी ज़राए से जो कन्फर्म हुई है खबरें जी, ये एक अफसोसनाक ज़रिए उस मौके पर हुआ है जब ये ध्यान में रखिएगा, पिछले 11 रोज़ से ना जो तोरखम बॉर्डर है वो बंद है और वहाँ गोलियाँ छोड़ियाँ भी चली हैं। तो जब ये 11 रोज़ से वो बंद है तो फितनतुल ख़वारिज ने, ज़ाहिर बात है, इधर स्लीपर सेल्स तो है ना उनके मौजूद, उन्होंने उनको एक्टिव करके ना, एक बड़ा हमला था इसमें, कोई शक नहीं, कोई छोटा हमला नहीं, कैंट में हमला था। तो सरकारी ज़राए बताते हैं जी, सरकारी सॉरी अस्करी ज़राए बताते हैं कि फितरतुल ख़वारिज के बुज़दिलाना हमले में 9 मासूम शहरी शहीद हुए। कुल 9 मासूम शहरी शहीद हुए हैं और 16 ज़ख्मी हुए हैं जी। और खारजियों ने इफ्तार के वक़्त जब बन्नू बाज़ार में रश था, बारूद से भरी 2 गाड़ियाँ सॉरी बन्नू कैंट की दीवार से टकराई थी। खारजियों ने एक बारूद से भरी गाड़ी बाजार से मुलक्का एरिया में फाड़ी, जिसकी वजह से मासूम शहरी शहीद और जख्मी हुए और करीबी मस्जिद भी शहीद हो गई। फितनतुल ख्वारिज की खारजियों का माह रमज़ान में इफ्तार के वक्त मासूम शहरियों और मस्जिद को निशाना बनाना इस बात की गमाजी करता है कि इन खारजियों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। ऑब्वियसली ऐसा नहीं है, लेकिन हमारे लिए ये लम्हा फिक्रिया है। क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है, सब कुछ है, हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है सर, कि हमने कैसे कैसे सांप पाले हुए हैं और हम जूझ किससे रहे हैं, हमारी एनर्जी किधर लगी हुई है। और सर ये सब जीते चीज़ें जीत सकते हैं जब हम लोग एक हों, और एक तब होगी जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी। हमारी आधी से ज़्यादा एनर्जियाँ लग रही हैं लिटाने पे, बिठाने पे, सुलाने पे, तो फिर भी ये लोग इसी तरह ही फ़ायदा उठाते हैं ना। हाँ जी, तो मेरा ख़्याल है ये लम्हा फ़िक्रिया भी है और ये भी है। तो बहरहाल हमारे बहादुर शेर जवानों ने जिस तरीके से इनको जानों हासिल किया है वो तो है, लेकिन बहरहाल ये छोटा हमला नहीं है, ये एक बड़ा हमला था। अब हम दीगर ज़रा पॉलिटिकल ख़बरों की तरफ जी। सर इमरान खान साहब की कल फैमिली से मुलाकात हुई और उनसे मुलाकात हुई। सर एक बहुत बड़ी खबर बीच में रह गई है जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है, और वो बात हुई है सलमान अकरम राजा साहब से। वो जो बहुत दिनों से मौलाना फजलुर रहमान साहब इंतज़ार कर रहे थे ना, जब मेरी भी बात हुई कामरान मुर्तज़ा साहब से, गौरी साहब से, कि एक ख़ास पैगाम है, एक ख़ास रिज़र्वेशंस हैं, जिससे मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ लोग क़यास आराई कर रहे थे कि शायद मौलाना साहब ने केपीके में हुकूमत में कोई हिस्सा माँगा है, शायद वो केपीके के इलेक्शन के हवाले से किसी ऑडिट की बात कर रहे थे कि शायद नहीं। और कुछ ने ये भी कहा, इवन कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा भाई इससे मुतल्लिक़ है कि जो कारकुनान की सतह के ऊपर जो एक रिफ्ट पीस के अंदर है ना, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और जेयूआई के दरमियान, उससे मुतल्लिक कुछ रिजर्वेशन है कोई। अ, और कल आपको पता है अंसार अब्बासी साहब ने भी अपने करीबी ज़राए से शो करके कहा कि यार नहीं, कोई माफ़ी वाली बात तो नहीं है कि पब्लिकली माफ़ी मांगी जाए, लेकिन बीच में कुछ ऐसी चीज़ें। तो सर उसके हवाले से कुछ बातें पता चली हैं कि सलमान अकरम राजा साहब को पैगाम का जवाब दे दिया है और सलमान अकरम राजा साहब अगले चंद दिनों में मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करने जा रहे हैं, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है। ठीक है, उन्होंने कुछ दिन उम्रा भी करना है और फिर वो पाकिस्तान आएंगे, तो तब बात होगी। लेकिन जो खबरें हैं तो मैं आपको बताऊं, जो कोर्ट हुई हैं जी, उस मुलाकातों में जी, कल की मुलाकात में बुशरा बीबी मुलाकात के दौरान शदीद गुस्से में नजर आई हैं और बुशरा बीबी ने बैरिस्टर गौहर खान और सलमान अकरम राजा पर शदीद बरहम हुई हैं।
ذرائع بتاتے ہیں کہ بشرا بی بی نے پارٹی قیادت کی خاموشی پر حیرانگی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا ہم جیل میں ہیں، آپ باہر کیوں نہیں آواز اٹھا رہے؟ یہ بیرسٹر گوہر سے انہوں نے سوال کیا. مزید بشرا بی بی نے بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ سے کہا کہ پارٹی قیادت احتجاج کیوں نہیں کرے، ان کو باہر احتجاج کرنا چاہیے. تو بانی پی ٹی آئی نے بشرا بی بی کے موقف کی تائید کی ہے، اور عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ سے کہا کہ پارٹی سے مشاورت کے بعد احتجاجی مظاہرہ ترتیب دیں. اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ کارکن میری رہائی کے علاوہ کوئی بات نہیں سننا چاہتے. بانی نے سلمان اکرم راجہ کو 2 سے 3 دن کے اندر احتجاجی مظاہرہ ارینج کرنے کی ہدایت کی ہے. یہ وہی بتا رہا ہوں جو کے پی کے اسمبلی سے بات ہوئی تھی، امینا خان نے جو کہا تھا نا کہ اب کیا رہ گیا، اسمبلی کا اجلاس ہی ہم اڈیالہ جیل کے باہر لگتے ہیں. تو باقاعدہ عمران خان صاحب نے خود ہدایت کی ہے کہ اڈیالہ کے باہر اپنا پروٹیسٹ ضرور کریں، ایسے خاموشی سے نہیں بیٹھیں. مزید اپوزیشن اتحاد میں مولانا فضل الرحمان کی شمولیت پر عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو خصوصی ہدایات دی ہیں، اور پارٹی قیادت کو عملی اقدامات کرنے ہوں گے. یہ سلمان اکرم راجہ کو ہدایت دی گئی ہیں، اور سلمان اکرم راجہ صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملیں گے. تو دس از گڈ. عمران خان صاحب کا وہ جو پیغام تھا، جس کا انتظار بہت دیر سے لانگ اویٹڈ تھا، جس کا مولانا فضل الرحمان صاحب بھی انتظار کر رہے ہیں کہ ہم نے جو کہا ہے عمران خان صاحب اس کا کیا جواب دیتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو وہ ہدایت دے دی ہے. اس کو میں 2 جگہ سے مزید بھی کنفرم کر رہا ہوں کہ جی ہاں، سلمان اکرم راجہ صاحب اب مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملیں گے. ادھر 3-4 دن ہو گئے تھے، وزارتیں تو خیر دے دی گئی تھی، لیکن پتہ نہیں تھا کہ ان کے قلمدان کیا ہے. تو آج سر وہ قلمدان بھی ملنے کا امکان ہے. امکان کیا ہے؟ مشاورت مکمل کر لی گئی ہے شہباز شریف صاحب سے، اور جنہوں نے کرنی تھی وہ کر لیجیے. اور کل 9 منتخب یعنی آج منتخب وزراء کو قلمدان ملنے کا امکان ہے جی. مشیر محمد علی کو نجکاری کا قلمدان ملے گا جی، اور ڈاکٹر مصدق ملک کو ماحولیاتی تبدیلی کا، اور ڈاکٹر توقیر کو کابینہ اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی وزارت ملنے کا امکان ہے. حنیف عباسی صاحب کو ریلوے، مصطفیٰ کمال کو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وزارت ملنے کا امکان ہے. رضا حیات حراج کو پارلیمانی امور، خالد مکسی کو وزارت پانی، اور جبکہ پرویز خٹک صاحب کو بین الصوبائی رابطے کی وزارت ملنے کا امکان ہے. یہ کون سے صوبے کی وزارت کریں گے پرویز خٹک؟ کون سے بین الصوبائی رابطے؟ کس میں ان کے اندر ایسی کون سی کشش ہے؟ خیر بہرحال دیکھ لیتے ہیں. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کو وزارت صحت ملنے کا امکان ہے. شزا فاطمہ کو وزارت آئی ٹی، اور 11 وزراء مملکت کو مختلف وزارتوں میں کھپایا جائے گا. یہ آج سر باقاعدہ طور پر ان کو وزارتوں کے قلمدان ہیں وہ ان کو مل جائیں گے. اب آؤں ذرا دیگر خبروں کی طرف جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. ان خبروں میں سب سے پہلے جی وہ جو کل جس طرح شہباز شریف صاحب نے یہ کہا تھا نا، کابینہ سے 1 سال مکمل ہونے کے بعد دیکھیں آج تک ہماری اپوزیشن ہمارا کوئی اسکینڈل ایک ڈھیلے کی کرپشن کو ثابت کرے. وہ جو ڈھیلے والی چیز تھی نا، وہ سر اسٹیبلشمنٹ کی ایک طاقتور شخصیت جی فیصل واڈا صاحب نے کر دی. اس کی تائید شہباز شریف صاحب کی کابینہ کے ممبر نے کر دی کہ یہ اسکینڈل ہمارے وقت کا ہے، اور یہ اربوں روپے کا اسکینڈل ہے، اور اگر فیصل واڈا صاحب نہ ہوتے تو یہ ہمارے ماتھے کا کلنک بن چکا تھا. خیر ابھی پتہ تو چلے گا کون کس کو دیا تھا کیا نہیں تھا. بہرحال شہباز شریف صاحب کا 1 سال پورا ہونے پر فیصل واڈا صاحب نے ایک میگا اسکینڈل سامنے آیا، جس میں پورٹ قاسم اتھارٹی نے قومی خزانے کو 60 ارب روپے کا نقصان پہنچایا. اور اس بات کی تائید کر رہے ہیں وزیر میری ٹائم کیسر شیخ صاحب نے کہا فیصل واڈا کی وجہ سے قومی خزانہ کا نقصان سے بچ گیا، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ضروری ہے. اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی شہباز شریف صاحب کے اوپر نظریں مکمل گاڑی ہوئی ہیں، ان کی فائلیں بھی تیار ہوئی. پتہ تو بعد میں چلے گا یہ 60 ارب میں سے کس کو کتنا پہنچا. نہیں کہ چند ارب میں وہ زمین تھی، 500 ایکڑ زمین تھی، چند ارب میں یہ انہوں نے لیز پہ دی تھی. یہ 60 ارب روپے کی زمین تھی لیز پہ جانے کی، لیکن انہوں نے 50 سال کے لیے دی. تو بہرحال بڑا انٹرسٹنگ تھا وہ چیز سچویشن. جب شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں میرا کوئی اسکینڈل نہیں ہے، شہباز شریف صاحب کا وزیر کہہ رہا ہے کہ نہیں جی ہمارا یہ بہت بڑا اسکینڈل ہے، اور فیصل واڈا صاحب نے ہمیں بچا لیا ہے اس اسکینڈل کو پکڑ کے. تو بہرحال کان کھلے رکھے. میں نے بولا طاقتور کسی کے بھی نہیں ہے، یہ مجھے اور آپ کو خیر اس بات کو تو کافی حد تک باور ہو چکا ہے، لیکن اب باقی دیکھتے ہیں کہ کہاں تک پہنچتی ہے بات. ادھر کچھ اور چیزیں بھی تھیں جس پہ میں نے آپ کو آگاہ کرنا تھا، اور وہ تھی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے برٹش ہائی کمشنر ہے جی جین میریٹ، ان کی ملاقات. تو اس سے پہلے وہ نواز شریف صاحب سے بھی ملی ہیں، مریم نواز صاحبہ سے ملی، وہ کے پی کے گئی ہیں. اور یہ اتنی سیدھی نہیں ہے، 2 + 2 = 4 بات نہیں ہے. کہا تو یہی ہے ایڈیشنل چیف سیکرٹری منصوبہ بندی اور دیگر متعلقہ حکام بھی ملاقات میں موجود تھے، باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو ہوئی ہے. لیکن نہیں سر، برٹش ہائی کمشنر کا کے پی کے اندر علی امین گنڈاپور سے جا کے ملاقات کرنا یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے، اور اس موقع پر ملاقات کرنا کہ جب آلریڈی دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں. اٹ میٹرس. اس کا رزلٹ پتہ چلے گا کچھ دنوں بعد، کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسے نہیں جین میریٹ صاحب اس طریقے سے ایکٹیو ہوئی نہیں، تو کوئی وجہ ہے. لیٹس سی دیکھیں ادھر کیا ہوتا ہے. ادھر جی سابق ایڈیشنل رجسٹرار ہے جوڈیشل نظر عباس، ان کو سپریم کورٹ میں دوبارہ تعینات کر دیا گیا. یہ وہی ہیں جن کو توہین عدالت کا نوٹس لے کے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے واپس لیا تھا.
چند روز قبل یہ ریٹائر ہوئے تھے، نذر عباس صاحب کو ڈائریکٹر جنرل جوڈیشل ونگ تعینات کیا گیا. نذر عباس 6 ماہ کے لیے کانٹریکٹ پر گریڈ 21 میں ذمہ داریاں دی گئی. ظاہر بھائی انہوں نے مدد ہی اتنی زبردست کی تھی. جسٹس منصور صاحب کا سامنے کھڑے ہوئے تھے، پھر انہوں نے خیر معذرت بھی کی تھی، لیکن بہرحال جب کھڑے ہوئے تھے تو بڑے بات ہے، نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا. یعنی اب یہ ماشاءاللہ سے اپنی عمرات بھی لیں گے اور اپنی ایک تنخواہ بھی لیں گے. تو نذر عباس صاحب کو گزشتہ ماہ توہین عدالت کا سامنا بھی کرنا پڑا تھا. تو یہ نذر عباس صاحب کو بڑے اچھے سے یاد ہے. اور پھر بادی النظر میں پھر جسٹس منصور علی شاہ اور وکیل عباسی صاحب نے یہ کہا تھا کہ ایسا لگتا ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس امین الدین صاحب، جسٹس محمد علی مظہر صاحب، انہوں نے توہین عدالت کی ہے. تو سر اس طرح نوازنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. ہاں وہ جو کہتے ہیں اپنے ہی لوگ، جس طرح میں ابھی وہ فیصل واڈا صاحب بول رہے تو دانیال عزیز صاحب نارووال سے، انہوں نے کل انکشاف کیا تھا، تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کر دوں. کہتے ہیں مریم نواز صاحبہ کو جو نارووال میں جلسہ ہوا تھا نا، وہ جلسے میں لیڈی ہیلتھ ورکرز اور ٹیچرز کو لایا گیا تھا. 10,000 تھی یہ تعداد، اور پٹواری کی جگہ 4 جگہ پر حاضری لگائی گئی تھی. حتیٰ کہ پولیس کے ذریعے ڈرایا دھمکا کر نکاح خواہ حضرات کو بھی لایا گیا تھا. میں نے کہا میری بات پہ یقین ہے تو بے شک اس کی انکوائری کرا لیں. 7 عقیل ملک صاحب تھے ویسے، کچھ بول نہیں پائے. انہوں نے کہا میرا کراس چیک کرا لو اگر کرنا ہے. یہ سر ہے، آپ دے دیں اشتہار 67 صفحوں کے، آپ دے دیں کوارٹر پیج کے، ہاف پیج کے اشتہار. یس وی ڈیڈ اٹ، لکھ لیں آپ، حقیقتیں بھی آپ کے سامنے ہیں. وہ کرے نہ چیلنج. پھر آپ کہتے ہیں اپوزیشن نے ابھی تک ہمارا کوئی اسکینڈل سامنے نہیں لائے. پہلے اپنے بندے تو کنٹرول کر لے سر، آئے گی باری. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.